مقصد جتنا سامان تو ادا کرنا ہے سلنڈر اترا چولہے کتنا کتنا نور میں ڈیڑھ سو حساب سے کوئی تھن دہ کلو کوئی تھن بارہ کلو مقصد کتنے عرصے سارا سامان چاہیے تقریباً مما گھٹ کو گھٹ دہ دیوار بیس دیوار بس تقریباً پندرہ دیوار زیادہ تر پہلے دیے بس جتنی گال مما سر سامان چور میں ہوا بس نور سرتی بولا بندے تیرے نال کیتی ہاں پکھے چلے چاند کوئی کہ نہیں تو ہاں میں کلا چڑھتا پکھا کی میں کلا لینا میں بس او میں ابھی کلا لینا سٹ کتنا میٹ بنی جگہ اچھا جتنے